أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. صرف اتنی گزارش ہے جو کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بیٹھے رہے، جو کھڑے ہیں وہ اس روڈ پر آ جائیں، اسکرینیں لگی ہوئی ہیں، آرام سے بیٹھ جائیں، کسی ساتھی کو کرسیوں کے بیچ میں کھڑے ہو التماس کرنے جا رہا ہوں جمعیت قلب کی کراچی جمعیت علماء اسلام کی تھی اور آج بھی کراچی والے جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ہیں امن ہم ہی آئیے امن ہم ہی آئیے قوم کو جگائیں گے وعدہ یہ نبھائیں گے سرزمین پاک سے ساڑھے آٹھ سال کی پی ٹی آئی کی حکومت میں جو آپ نے کردار ادا کیا اور اس منہ سے فلسطین کی حمایت میں گزارے کر رہے ہیں جس نے اسرائیل سے چندہ لیا یہاں الیکشن کمیشن میں ریکارڈ پڑا ہوا ہے